बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। आपने गौर किया होगा कि मरियम नवाज मुसलसल खामोश है। ट्विटर खामोश है, खुद खामोश है, न प्रेस टॉक हो रही है, न कोई जलसा हो रहा है, न कोई मीडिया इंटरेक्शन हो रहा है, न कोई इंटरव्यू दे रही हैं। मुसलसल खामोश हैं और उनकी ये खामोशी जो है वो उनकी परेशानी को जाहिर कर रही है। मरियम नवाज ने पाकिस्तान वापस आकर जलसे करने थे, वापस आकर कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते थे, नवाज शरीफ की वापसी का ऐलान करना चाहिए था, बताना चाहिए था कि वो पाकिस्तान आकर मुल्क भर में जलसों का एक शेड्यूल बना रही हैं ताकि नवाज शरीफ की जो वापसी है उसकी तैयारियां वो तैयारियां शुरू कर सकें। ये होना था कि मरियम नवाज ने कॉर्नर मीटिंग्स करनी थी और पार्टी की जो तंजीम है उनके साथ मुलाकातें करनी थी और उन्हें मुतहरिक करना था कि नवाज शरीफ की वापसी की राह हमवार करें। यह सब कुछ होना था मगर नहीं हो रहा। मरियम नवाज खामोश बैठी हैं, ट्विटर पर बात नहीं कर रही और आमतौर पर ऐसा तभी होता है जब उनके इस्टेब्लिशमेंट के साथ ताल्लुकात ख़राब हों या किसी वजह से उन पर खामोशी इख्तियार करना पड़ गई हो। और पहले भी ऐसा हुआ है, 6-6 महीने के लिए उनका ट्विटर खामोश होता है। तो ऐसे में हम देखते हैं कि कोई पस मंज़र में कोई चीज़ चल रही होती है, वो बाद में आया होती है। लेकिन ऐसे सिनेरियो में जब इमरान खान को दीवार से लगा दिया गया, इमरान खान की पार्टी को तकरीबन ख़त्म कर दिया गया, उनके बकौल उन्होंने इमरान खान की पार्टी को बिल्कुल दीवार से लगा दिया और उसका ढांचा तबाह कर दिया, गिरफ्तार कर लिया लोगों को और पार्टी की जो सपोर्ट लाइन थी, जो उनके लीडर्स की, वो ख़त्म कर दी। इक्का दुक्का लोग बचे, बाकी लोग छोड़ छाड़ के चले गए। यानी मेन लीडरशिप में से बहुत सारे लोग, चाहे अभी भी खैर काफ़ी लोग बाकी हैं, लेकिन बहुत सारे लोग चले भी गए। तो ऐसी सूरत में तो मरियम नवाज को खुश होना चाहिए था, जलसे पर जलसा करना चाहिए था, लेकिन वो खामोश हैं। अब उनकी खामोशी क्यों है, इसकी मुख्तलिफ वजूहात हो सकती हैं। देखें, पहली बात तो यह है कि जो इस वक्त शहबाज शरीफ साहब का रोल है या शहबाज शरीफ साहब जो कुछ कर रहे हैं उससे नवाज शरीफ और मरियम नवाज खुश नहीं हो सकते, क्योंकि हो ये रहा है कि शहबाज शरीफ साहब जो तरामीम लेकर आ रहे हैं, जिस तरह से बहुत तेज़ी के साथ ये तरामीम हो रही हैं, उससे इस्टेब्लिशमेंट का जो रोल है पाकिस्तान में वो बढ़ रहा है। स्पेशली ये जो SIFC बनाई गई है, स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल, इसकी वजह से बहुत सा जो इस्टेब्लिशमेंट का और फौज का रोल है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। और फौज का रोल अगर बढ़ रहा हो तो ये नवाज शरीफ साहब जो हैं वो कभी भी इसको अप्रिशिएट नहीं कर सकते। इसकी वजह यह है कि उनकी पूरी एक हिस्ट्री है, नवाज शरीफ साहब की पूरी एक हिस्ट्री है, और वो जो हिस्ट्री है उसमें जब जब फौज के रोल को बढ़ाने की बात हुई, नवाज शरीफ के आर्मी चीफ के साथ इख्तलाफात हुए, कशीदगी हुई। जहांगीर करामा साहब को इसीलिए फारिग किया गया कि वो समझते थे कि फौज का एक आईनी रोल होना चाहिए, उनको फारिग कर दिया गया। और उससे पहले भी और उसके बाद भी आर्मी चीफ के साथ नवाज शरीफ के इख्तलाफात इसी बात पर रहे। तो ये जो एक काउंसिल बनाकर फौज का रोल बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया है और शहबाज शरीफ साहब हर तकरीब में आर्मी चीफ और इस्टेब्लिशमेंट और फौज की तारीफ करते हुए दिखाई देते हैं। मेरा ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज के लिए ये एक परेशानी की बात हो सकती है। दूसरी बात यह है कि ये जो और तरामीम हुई हैं जो इमरान खान का शिकंजा कसने के लिए हुई हैं, ये साफ नज़र आ रहा है मरियम नवाज को और नवाज शरीफ को कि ये इसलिए ठीक नहीं हो रहा कि आज ये इमरान खान के लिए इस्तेमाल हो रहा है तो कल ये नवाज शरीफ के लिए इस्तेमाल होगा। और दूसरी बात यह है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वापस आने के लिए तैयार बैठे थे और जैसा कि मैंने शुरू में कहा कि मरियम नवाज ने उनका इस्तिकबाल करना था, उनकी तैयारियां करनी थी, वो तैयारियां शुरू नहीं कर रही। जब तैयारियां शुरू नहीं कर रही तो क्या इसका मतलब ये तो नहीं है कि नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आ रहे या वापसी की अभी तक राह हमवार नहीं हो रही। आप जानते हैं कि अगर ख़ानदान में कोई शादी तय हो जाती है, पूरे ख़ानदान में शोर मच जाता है कि जी फलां बच्चे या बच्ची की शादी हो रही है, और उसके बाद जो है वो उस पर बहुत ज़्यादा डिस्कशन हो रही होती है, लेकिन अचानक फिर अगर वो डिस्कशन रुक जाए और वो बात होना फैमिली की तरफ से रुक जाए तो समझ लीजिए कि मामला खटाई में पड़ गया है या वो चीज़ अब नहीं हो पा रही है। तो इसी तरह से बिल्कुल नवाज शरीफ साहब जो हैं क्या वो वापस नहीं आ पा रहे या उनकी राह अभी तक पूरी तरह हमवार नहीं हुई है। तो मरियम नवाज की खामोशी क्या बताती है? क्या यही बताती है कि नवाज शरीफ साहब के लिए भी राह हमवार नहीं हो रही है? इसके अलावा एक और मसला है, और वो मसला यह है कि शाहिद खाकान अब्बासी साहब जो हैं उनका नाम चल पड़ा है निगरान वज़ीर आज़म के लिए, और ये नाम जाहिर है मरियम नवाज और नवाज शरीफ साहब की तरफ से नहीं चला। ये नाम जहां से चला है शाहिद खाकान अब्बासी साहब उनकी पहले से गुड बुक्स में है। आप जानते हैं कि पिछले 1 साल से शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल के ताल्लुकात
میاں نواز شریف اور مریم نواز کے ساتھ اچھے نہیں ہیں. شاہد خاقان عباسی صاحب کے بارے میں نواز شریف صاحب کو لگتا تھا کہ جو میٹنگ میں ہم بات کرتے ہیں شاہد خاقان عباسی وہ باتیں جا کر اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. اور اس کے علاوہ جب نواز شریف نے شاہد خاقان عباسی کا کردار محدود کر کے مریم نواز کو ان کے اوپر لیڈ دے دی اور ان کو پارٹی کا چیف سلیکٹر چیف آرگنائزر بنا دیا اور سینئر وائس پریزیڈنٹ بنا دیا، تو ایسے میں شاہد خاقان عباسی صاحب بھی ناراض تھے اور ظاہر ہے مریم نواز کی طرف سے بھی کھنچاؤ تھا. تو شاہد خاقان عباسی کے لیے ایک صد مہری کا رویہ موجود ہے مریم نواز کی طرف سے، اور مفتاح کے لیے تو ہے ہی. مفتاح کے لیے تو ان کی آڈیو لیک بھی ہوئی تھی، اس میں بھی کہا تھا کہ یہ کیا بونگیاں مار رہا ہے. اسحاق ڈار صاحب انکل جو ہیں وہ سارا کچھ اچھا مینیج کرتے تھے، اور پھر اسحاق ڈار انکل نے آ کر جو کچھ مینیج کیا ان کی جو ہے وہ روز کھنچائی مفتاح اسماعیل کرتے ہیں. تو ایک کشیدگی جو ہے وہ شاہد خاقان عباسی اور مفتاح کے درمیان موجود ہے، جبکہ شاہد خاقان عباسی اور مفتاح جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کافی قریبی سمجھے جاتے ہیں. اب اگر یہ نام شاہد خاقان عباسی کا چلا ہے نگران وزیر اعظم کے لیے، تو ظاہر ہے یہ نام نواز شریف اور مریم نواز کی منظوری سے نہیں چلا. اب آپ کہیں گے کہ مریم نواز اور نواز شریف ہی اگر نہیں مانتے تو پھر یہ کیسے ممکن ہوگا کہ وہ وزیر اعظم بن جائیں؟ تو بالکل ایسے ہی ممکن ہوگا جیسے کامران ٹیسوری صاحب سندھ کے گورنر بن گئے تھے. سندھ کے گورنر بن گئے اور ایم کیو ایم کو کانو کان خبر نہیں ہوئی. اچھا، اب اس میں بڑا رول اہم ہو جائے گا راجہ ریاض صاحب کا. یعنی راجہ ریاض صاحب کہیں گے کہ جی میرا نام جو ہے وہ تو ہے شاہد خاقان عباسی. شہباز شریف صاحب کہیں گے نہیں یہ نام تو نہیں ہو سکتا. پھر پڑ جائے گی ٹائی اور ہوتے ہوتے معاملہ چلا جائے گا الیکشن کمیشن کے پاس، اور الیکشن کمیشن وہی اناؤنس کرتا ہے جو پھر آپ کو پتا ہے کہ انہیں کہا جاتا ہے جہاں پر فیصلہ ہوا ہوتا ہے. تو ایسے میں اگر شاہد خاقان عباسی وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو مریم نواز اور نواز شریف کے دل پر کیا گزرے گی؟ تو یہ اس طرح کی کئی پریشانیاں جو ہیں اس وقت مریم نواز کو لاحق ہیں. اس طرح کی کئی چیزیں مریم نواز کو پریشان کر رہی ہیں، نواز شریف کو پریشان کر رہی ہیں، اور ان کی مسلسل خاموشی بتاتی ہے کہ سب اچھا نہیں ہے، کئی چیزیں گڑبڑ ہو رہی ہیں. اور نہ شہباز شریف وزیر اعظم بڑے میاں صاحب کے ہاتھ میں ہیں اور نہ ہی باقی معاملات ان کے ہاتھ میں ہیں. بڑے میاں صاحب کے ہاتھ میں تو اتنا بھی نہیں ہے کہ وہ واپس ہی آ سکیں، اور ان کی بیٹی کے ہاتھ میں اتنا بھی نہیں ہے کہ وہ اپنے والد کے لیے راہ ہموار کر سکیں. تو یہ دونوں باپ بیٹی سوچنے پر مجبور ہیں کہ عمران خان کو اس حد تک تباہ کرنے یا اس کی پارٹی کو توڑنے مروڑنے اور اتنے مقدمات قائم کرنے کا پھر ہمیں فائدہ کیا ہوگا اگر ایسے ہونا ہے تو. اور پھر ان کو یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ جس شخص کو ہم وزیر اعظم نہیں بنانا چاہتے، یعنی انہوں نے تو نام چلایا تھا اسحاق ڈار کا نام تو گھر سے ہی نہیں چلا، گھر والوں نے بھی مسترد کر دیا. تو اگر ان کا نام نہیں چلا جن کا نواز شریف اور مریم چاہتے تھے، اور ان کا نام چل پڑا ہے کہ جس کو کوئی اور چاہتا ہے، تو اور پھر اس کے بعد اختیارات بھی بڑھا دیے گئے ہوں وزیر اعظم کے، اور پھر یہ باتیں بھی ہو رہی ہوں کہ انتخابات وقت پر نہیں ہو رہے، تو آپ سوچئے کہ ان سارے معاملات کے بعد مریم نواز کا خاموش ہونا بنتا ہے، پریشان ہونا بنتا ہے. شہباز شریف آج کل جلسے کر رہے ہیں، جلسے کیا کر رہے ہیں، تقریبات میں جا کر تختیاں لگا رہے ہیں، افتتاح کر رہے ہیں، منصوبوں کے افتتاح کر رہے ہیں. وہ منصوبے جن کے لیے ابھی بجٹ ہی پاس نہیں ہوا، وہ منصوبے جن کی ابھی صرف سنگ بنیاد، کچی پکی سنگ بنیاد رکھنے کی تقریبات ہو رہی ہیں، ان تقریبات پر سرکاری خزانے سے پیسے اور وسائل خرچ ہو رہا ہے، حالانکہ وہ منصوبہ بننا ہے یا نہیں بننا ہے یہ بھی کوئی پتہ نہیں ہے. ان منصوبوں پہ تختیاں جو ہیں وہ لگا رہے ہیں شہباز شریف صاحب. تو آپ کو اندازہ ہوا ہوگا اس گفتگو سے کہ چیزیں جو ہیں وہ کافی گڑبڑ ہوئی ہوئی ہیں اور کافی خراب ہوئی ہوئی ہیں، اور جو چیزیں ہیں وہ نون لیگ کے حق میں یا نواز شریف اور مریم نواز کے حق میں ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. یعنی آپ دیکھیں نا، نواز شریف واپس آ کر وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، کم از کم یہ چاہتے ہیں کہ وہ واپس آئیں، گھر جائیں، اگر وہ وزیر اعظم نہیں بن سکتے تو ان کی صاحبزادی بن جائے. لیکن ابھی تک یہ دونوں ہی باتیں ہموار ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. ویسے بھی ایک جنرل پرسپشن یہ ہے کہ مریم نواز کے اوپر ایک بڑا سا کراس لگایا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے ایک عرصے سے، اور وہ کراس برقرار ہے، اور یہی کراس ان کے والد پر بھی لگا تھا، کیونکہ ان دونوں کو ہارڈ لائنر اور اینٹی اسٹیبلشمنٹ سمجھا اور مانا جاتا ہے. اور اس وقت پاپولر سپورٹ بھی ان کے ساتھ نہیں ہے، شدید عوامی رد عمل ہے. لوگ سمجھتے ہیں کہ مہنگائی کے یہ ذمہ دار ہیں. مریم کی مقبولیت اور نواز شریف کی مقبولیت جو ہے وہ کافی خطرے میں پڑی ہوئی ہے. اس وقت تو نواز شریف خود آ بھی جائیں تو وہ جیت نہیں سکتے، ان کی پارٹی جیت نہیں سکتی اگر فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جائیں. تو اس نوعیت کے مسائل جو ہیں وہ ہیں. اب آخری امید جو نواز شریف صاحب کی ہے وہ ہے قاضی فائز عیسیٰ. اب دیکھیں، قاضی فائز صاحب ایک بات اب ذہن میں رکھیں کہ عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں ان کے ساتھ 8 ججز تھے، 8 ججز کی سپورٹ تھی، انہوں نے متعدد بار یہ سپورٹ ظاہر بھی کی.
لیکن اس کے باوجود عمر عطا بندیال صاحب وہ نہیں کر سکے جو اکثریت ہونے کے باوجود وہ کرنا چاہتے تھے. وہ الیکشن چاہتے تھے, الیکشن نہیں ہو سکے. وہ جو چیزیں چاہتے تھے وہ نہیں کر سکے, ان کو اس طرح باندھ دیا گیا تھا. تو اگر انہیں جن کے ساتھ 8 ججز کی سپورٹ تھی باندھ دیا گیا تھا, تو قائد جی فائز صاحب کے ساتھ تو 8 ججز کی سپورٹ نہیں ہے. اور جو لوگ عمر عطا بندیال کے مخالفت میں تھے 7 لوگ, وہ ساتوں کے ساتوں بھی قاضی فائز صاحب کے ساتھ نہیں ہیں. یعنی عمر عطا بندیال کی مخالفت کا مطلب قاضی فائز صاحب کا ساتھ ہونا نہیں ہے. تو اس لیے آپ یہ نہ سمجھیے کہ بہت کچھ جو ہے وہ قاضی فائز صاحب سے نواز شریف حاصل کر سکیں گے. اور پھر آنے والے جتنے ججز ہیں ان میں سے شاید کسی کا بھی گروپ اتنا سٹرونگ نہ ہو جتنا عمر عطا بندیال صاحب کا تھا. اس کا مطلب ہے کہ جس کا پاوا وزنی ہے اس کا وزنی ہے. تو اور آنے والے دنوں میں بھی سپریم کورٹ سے کوئی خاص امیدیں نواز شریف کو اور مریم نواز کو نظر نہیں آ رہی. تو ایسی صورتحال میں پریشانی تو بنتی ہے, اور یہی وجہ ہے کہ مریم نواز پریشان بھی ہیں, خاموش بھی ہیں, اور گفتگو بھی نہیں کر رہے ہیں, جلسے بھی نہیں کر رہی, میڈیا ٹاک بھی نہیں کر رہی, پریس کانفرنس بھی نہیں کر رہی, انٹرویو بھی نہیں دے رہی. اور ان تمام وجوہات کی بنا پر نظر آتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے اور پریشانی عیاں ہے. اور کچھ ممکنہ وجوہات جو ہیں وہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لی ہیں اور آپ کے سامنے بیان کر دی ہیں. اپنا فیڈ بیک دے دیجیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.